کہتے ہیں کہ الیکشنوں کی بنسبت اس بار جو الیکشن ہے یا جو الیکشن کمپین ہے وہ بالکل کم نظر آ رہا ہے. شاید اطراف میں اگر ہم دیکھیں, کوئٹہ شہر میں اگر ہم دیکھیں, تو اب تک یعنی آج کی ڈیٹ تک الیکشن کمپین کی کوئی گہما گہمی ہم نے نہیں دیکھے, کیونکہ اس میں میرے خیال میں مسئلہ آ رہا ہے کہ اب جو سیاستدان ہیں یا جو بڑے پارٹیز ہیں یا جو آزاد امیدوار ہیں, کوئی شاید یہ محسوس ہو رہا ہے, یہ لگ رہا ہے کہ ایسا نہ ہو خدا نخواستہ وہ لوگ خرچے کرے, پینافلیکس بنائے, پوسٹرز لگائے اور انتخابی کمپین پر خرچے اخراجات کرے اور ایسا نہ ہو الیکشن ڈیلے نہ ہو جائے. تو پچھلے انتخابات کی بنسبت اس بار جو ہے نا الیکشن کمپین میں اب تک کوئی گہما گہمی ہم نے نہیں دیکھی. یہاں پر ایک واقعہ ہوا تھا قاری میر اللہ پر جو عملہ کیا گیا تھا الیکشن کے حوالے سے, تو اس وجہ سے بھی یہ خدشات ہے کہ سیکورٹی کا کوئی انتظام نہیں ہے حکومت کی جانب سے. اور دوسرا وجوہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو 5 سال گزرے ہیں, یہ مہنگائی لوگوں کے اوپر جو برڈن ہے, جو بوجھ ڈالا گیا ہے عام سے شہریوں کے اوپر, تو یہ ان کی وجہ سے بھی تھوڑا سا لوگ مایوس ہیں.